اسکول ڈی پہ جو پورے ایک ملٹری گیریسن کے بیچ میں ایک علاقہ ہے, وہاں پہ 11 سال کا جو بچہ ہے مشتاق مصطفیٰ, شیخ مصطفیٰ بول کے, اس کو اس کے اوپر اس کو بلایا گیا, اس کو مارا گیا اور اس کے اوپر گیسولین ڈال کے اس کو جلایا گیا. جو یہ بچے نے یہ اسٹیٹمنٹ مجسٹریٹ کے سامنے بھی دیا ہے اور یہ بچے نے مجھ سے بھی بات کر کر یہی کہا کہ اس کو 2 جنوں نے بلایا, اسے مارا, پھر اس کے اوپر گیسولین ڈالا اور اس کے بعد جب وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا اس کو پھر پکڑ کر اس کے ماچس سے آگ لگائی گئی. میں نے خود کمشنر آف پولیس سے بات کی ہے, کمشنر آف پولیس اب خود مقام پہ پہنچے اور وہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. میں نے سب ایریا کمانڈر سے بھی بات کی ہے, وہ بھی ملٹری کے جو انٹیلیجنس ہے اس کے تھرو کام کر رہے ہیں اور ہم یہ اس میں لگے ہوئے ہیں کہ جلد سے جلد کرپریٹس کو پکڑا جائے, بچے کو عثمانیہ ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ دیتے ہوئے ہم اسے اور اچھی طریقے سے ٹریٹمنٹ کے لیے ڈی آر ڈی ایل اپولو ہاسپٹل کو یہاں پہ لے کے آئے ہیں. سچویشن اس کا کنڈیشن کریٹیکل ہے مگر اس کو ہم اقدامات لے رہے ہیں کہ اس کو اچھے سے اچھا ٹریٹمنٹ دے سکیں. انویسٹیگیشن ابھی جاری ہے. بچے نے مجسٹریٹ کو اسٹیٹمنٹ دیا ہے, پولیس اپنا انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور مجھے یہ امید ہے کہ جس طریقے سے مجھے رسپانس آیا ہے خود گورنر صاحب نے اس میں انٹرفیئرنس کرے ہیں اور انہوں نے سب ایریا کمانڈر سے بات کی, کمشنر صاحب سے, کمشنر آف پولیس سے بات کی ہے. ہمیں یہ امید ہے کہ اس کو جلد سے جلد اس کو انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہوگی اور جو کلپریٹس ہے یہ گرفتار ہوں. کہ یہ ملٹری ایریے میں ہوا ہے, کون انوالو ہے یہ اس کے اوپر یہ کمپلیٹ انویسٹیگیشن کے بعد ہی پتہ چل سکے. وہاں پہ کھیل رہا تھا, بچے کو بلایا گیا, بچہ 11 سال کا ہے جو ایک اسٹوڈنٹ ہے, کوئی کام نہیں وہاں پہ اس کا, کوئی وہاں پہ کوئی نہیں تھا, سب بھاگ گئے وہاں پہ. اس کو 2 جنوں نے بلایا, اس کو مارا اور اس کو جلایا گیا. انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہوئے تک ہم اس کو دیکھیں گے کس قسم سے, مگر اتنا ہے کہ وہاں پہ انویسٹیگیشن اچھی طور پہ آگے بڑھ رہی ہے.